پر ہے مطمئن کھڑا رہا یہ وہ خلیل کربلا حسین ہے. کربلا اپنے خون کا غسل ملا کفن ہے جس کا حق کربلا. دفن بہن نہ کر سکی ہے دھوپ میں پڑا رہا یہ وہ غریب کربلا حسین ہے. حسین روح کائنات ہے, حسین فخر موجودات ہے, حسین روح کائنات ہے. لا الہ الا اللہ محمد. 900 کے قریب ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ ہر جگہ دیکھ رہے ہیں ہماری جو ساتھ ہے اس کے تمام جو رستے ہیں جو اس روٹ کی طرف آتے ہیں ان رستوں کو ہم نے مکمل طور پر سیل کیا ہوا ہے اور کوئی کسی قسم کی مومنٹ کو ہم جس طرح الگ پر ہے مطمئن کھڑا رہا یہ وہ خلیل کربلا حسین ہے. کربلا اپنے خون کا غسل ملا کفن ہے جس کا حق کربلا. دفن بہن نہ کر سکی ہے دھوپ میں پڑا